बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इद्दत में निकाह के केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। कल दिन को 1 बजे ये फैसला सुनाया जाएगा। आपको तमाम तफसील बताता हूँ जो अब तक सामने आई है। किस तरह से जिरा हुई, इमरान खान ने कर्नल साहब को कैमरे में देख के क्या कहा, जज साहब ने कौन सी ऐसी कार्रवाई है जो बिल्कुल दिलावर और जुल्करनैन की तरह दोहरा दी है, और इमरान खान को कौन सी डील ऑफर हुई थी जिसे उन्होंने लात मार दी है, आपको सब कुछ बताता हूं। नाज़रीन, इद्दत में निकाह के केस में बुशरा बीबी ने जो बयान दिया है वो यूं है कि अप्रैल 2017 में खबर मानिका ने उनको जुबानी तलाक दी थी। उसके बाद उन्होंने अपनी इद्दत मुकम्मल की खामद के घर ही, जैसा कुरान का हुक्म है सूरह तलाक में है। उस हुक्म के मुताबिक बुशरा बीबी ने इद्दत पूरी की और फिर वो अपनी वालिदा के घर चली गई। और उसके बाद इमरान खान से तो अगले साल जनवरी में उनका निकाह हुआ। तो अगर उस तलाक से महीने गिने तो तकरीबन 7 से 8 महीने बनते हैं। इसके बाद उन्होंने शादी की। उन्होंने कहा कि मेरा कोई दूसरा निकाह नहीं हुआ। इमरान खान ने बताया कि खबर मानिका को अरेस्ट किया गया या अगवा किया गया, वो गायब रहा, फिर आया और उसके 10 दिन बाद उसने ये दरख्वास्त दे दी। यानी एक कंप्रोमाइज्ड बंदा है। मुफ्ती सईद के ऊपर भी बड़ी जबरदस्त जिरा हुई कि किस तरह आप एक साजिश का हिस्सा थे, फिर आप वादा माफ गवाह बन गए और उसके बाद से आप तक देखें चल रहे हैं। सलमान अकरम राजा के हवाले से रिपोर्ट हो रहा है कि उन्होंने बहुत जबरदस्त दलाइल दिए हैं। अगर ये फैसला पहले से लिखा हुआ ना होता कोर्ट सेल की तरफ से, जो कि कल लिखा हुआ फैसला आना है, तो यकीनी तौर पे केस उन्होंने जीत लेना था। और सलमान अकरम राजा साहब को कम से कम मैं बहुत जबरदस्त वकील मानता हूं। मैं बार बार ये कह चुका हूं, बहुत जबरदस्त तरीके से बात करने का फन जानते हैं, कानून पर, आइन पर, केस लॉ पर, और वैसे भी उनकी बड़ी गिरफ्त है जब वो बात कर रहे होते हैं। तो मुझे यकीन है कि जो लोग रिपोर्ट कर रहे हैं वाकई उन्होंने शानदार दलाइल दिए होंगे। और मेरे ख्याल में जज अगर तो हलाली हुआ तो उसके पास किसी किस्म की कोई एडवर्स जजमेंट देने का ऑप्शन नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे तो मल्टीपल ऑप्शन सामने आ रहे हैं। कोई कहता है जी कोड़ों की सजा होगी, कोई कहता है जी 5 साल कैद की सजा हो जाएगी, कोई कहता है जी सजाए मौत ही ना कहीं वो पर्ची ना मिक्स हो जाए। मतलब इद्दत में निकाह के केस में कोई हदूद ऑर्डिनेंस लगने जा रहा है, क्या करने जा रहे हैं उसमें। जाहिर है कि ऐसी सजाएं हाई कोर्ट्स में नहीं चल सकती। इस पे तो आमिर फारूक खुल के कह चुका है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, 39 दिन में मामला होना है। तो अब ऐसा लगता है कि इद्दत के निकाह को छोड़ के ये बाकी गवाहों में कहीं उसको भी ना डाल दें कि इमरान खान ने शादी से पहले नाजायज ताल्लुकात रखे, यानी जिना बिल रजा का केस, इस किस्म की जजमेंट आ सकती है। इसके मकासद हैं, जो भी कोई सजा या होंगी उससे इमरान खान को फर्क नहीं पड़ता। 14 साल की पहले सजा दे चुके हैं। ये सजाएं जाहिर है कि जब तक हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से फाइनल नहीं हो जाती, कोई सख्त से सख्त सजा, सजाए मौत पे भी अमल दरामद नहीं हो सकता। इस केस में तो ऐसा कोई नहीं है कि सजाए मौत ही दे देंगे, या ऐसे कोई पता भी नहीं है, पर्ची में यही लिख दें, इनका बाप का मुल्क है। लेकिन मैं वैसे आपको बता रहा हूं कि इन सजाओं की कोई वैल्यू नहीं है। असल में ये सजा इसलिए देना चाहते हैं कि इलेक्शन से पहले फिर अगले 5 दिन ये मुसलसल अखबारों को और मीडिया को ये बयानियां दे चुके हैं। और मैं आपको बता रहा हूं मालूमात की बुनियाद पर, ये कह दिया गया मीडिया को एडवांस, ये आपने बयानिया चलाना होगा। ये बदकिरदार इंसान है, इसकी बीवी बदकिरदार इंसान है, ये जानी है। ये बयानिया पिछले 10 साल से हम सुन रहे हैं, 12 साल से ये बयानिया कोर्ट सेल ही चला रहा है, 10-12 साल से। ये जो कहते हैं ना कि इमरान खान तो लाडला था तो ये उसको लेकर आए हैं, ये किताब किसने लिखवाई थी पिछले इलेक्शन से पहले? ये भी कोर्ट सेल ने लिखवाई थी। इमरान खान के खिलाफ बार बार मजहबी तौहीन की बातें ये कहां से आ रही थी? कोर्ट सेल से आ रही थी। ये कोई नून लीग की इतनी औकात नहीं है कि इतनी वो सोशल मीडिया की कैंपेन्स बनाएं और इतने सारे ग्राफिक्स बना के हर चीज तैयार कर लें। उनकी औकात ही नहीं है, ये उनके लेवल की बात नहीं, उनसे बहुत ऊपर की बात है। तो ये मुसलसल इमरान खान को टारगेट करते चले आ रहे हैं। तो अब ये चाहते हैं कि इमरान खान की किरदार कुशी की जाए। बार बार मेरे दिल में रह रह के ये ख्याल आ रहा है कि एक शख्स पूरी कौम को एक बात बताता है कि घबराओ ना, सच बोला करो, हक के साथ खड़े हुआ करो, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर की तबलीग करता है, उसका अमली नमूना बन के दिखाता है। लेकिन फिर क्या कहता है कि जब तुम इस रास्ते पे चलोगे तो तुम्हारी किरदार कुशी होगी, तुम्हें तकलीफ पहुंचाई जाएंगी, लेकिन इज्जत और जिल्लत अल्लाह के हाथ में है। अब ये कुरान में भी लिखा हुआ है कि इज्जत और जिल्लत अल्लाह के हाथ में है। तो रह रह कि मेरे दिल में यह ख्याल आता है
کہ یہ اس بندے کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں, یہ ایسا فیصلہ سنانا چاہتے ہیں جس میں اس کو ذلیل زیادہ کر سکیں, نیریٹو بنا سکیں, بد کردار ہونے کا نیریٹو بنا سکیں, ایک بندے کے نکاح جیسی پاک چیز کو گندا کر سکیں. جبکہ وہ حلفیہ بیان دے چکا ہے کہ کچھ غلط رشتہ تو دور کی بات ہے, میں نے بشریٰ بی بی کو پہلی بار دیکھا ہی نکاح والے دن, یعنی میں نے چہرہ بھی کبھی نہیں دیکھا تھا. یہ حلفیہ بیان دیا ہے عمران خان نے. لیکن سزا سنانے والے ذلیل کرنا چاہتے ہیں, سوچتے ہیں کہ ہم خدا بن بیٹھے ہیں تو وہ کریں گے, ان کو اپنے خدا ہونے کا بڑا یقین ہے. لیکن یہاں بڑے بڑے فرعون آئے ہیں, پھر اللہ نے ان کو غرق کر دیا. تو رہ کے مجھے خیال آتا ہے کہ میرا رب اپنے بندے کو ذلیل نہیں ہونے دے گا, کیونکہ عزت اور ذلت اس کے ہاتھ میں ہے. اور ایک بندہ اس پہ ایمان رکھ کے جب اتنی بڑی جنگ لڑ جاتا ہے تو وہ اس کو ذلیل نہیں ہونے دے گا. یہ جو مرضی کر لیں, کوئی کیمپین عوام پہ کوئی اثر نہیں ڈالے گی. یہ 90 کی دہائی کی ساری گیمز ڈال رہے ہیں, عوام بہت آگے جا چکی ہیں, عوام فیصلہ کر بیٹھی ہے اور کسی فیصلے سے کوئی فیصلہ تبدیل نہیں ہو سکتا. ناظرین, عمران خان نے کنفرم کر دیا ہے کہ ڈیل کی آفر تھی. جب عمران خان اٹک جیل میں تھے تو ڈیل کی آفر بشریٰ بی بی کے ذریعے کی گئی تھی کہ 3 سال تک آپ بنی گالا میں بیٹھ جائیں, یعنی ہاؤس ریسٹ کی بنیادی طور پہ بات کی جا رہی ہے, کیونکہ اس ٹائم 3 سال کی سزا ہوئی تھی نا توشہ خانہ میں. تو یہ کہا جا رہا تھا کہ 3 سال آپ بنی گالا میں گزار دیں, خاموش رہیں, 3 سال بعد بے شک واپس آ جائیں سیاست میں. اب 3 سال کیوں کہا گیا, اب یہ ذرا سمجھ لیں. عمران خان گرفتار ہوتے ہیں 5 اگست 2023 کو. پاکستان میں ایک ایسی نوکری ہے جس کی ایکسٹینشن کا وقت جب آتا ہے تو پاکستان کو درم برم کر دیا جاتا ہے, اور یہ مسلسل چل رہا ہے 76 سالوں سے. 3 سال خاص طور پہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس دوران ایک ایکسٹینشن ہو جانی ہے جو کہ مین گول ہے. اس کو نیشنل سیکیورٹی کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی, عمران خان آ گیا تو نیشنل سیکیورٹی خطرے میں پڑ جائے گی, یعنی میری ایکسٹینشن خطرے میں پڑ جائے گی, مینز نیشنل سیکیورٹی خطرے میں پڑ جائے گی. میرا ہمیشہ سے ماننا ہے کہ 6 یا 7 لاکھ ہیں, ہر کوئی اس عہدے کے لیے اہل ہے, ہر کوئی بہادر ہے, ہر کوئی لائق ہے. کسی ایک بندے کی ناگزیر ہونے کی کوئی صورت ہے ہی نہیں. عمران خان نے ایکسٹینشن دے کے تاریخی غلطی کی تھی جس کا آج وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں. نہ ایکسٹینشن دیتے عمران خان, یہ سب نہ ہوتا پاکستان کے ساتھ. یہ ان کی تاریخی غلطی تھی اور وہ یقیناً اس بات کو سمجھتے ہیں, ایکنالج کرتے ہیں اور ایڈمٹ بھی کر چکے ہیں. تو 3 سال کی یہ ڈیل کا مقصد ہی یہی تھا کہ 3 سال میں ایک ایکسٹینشن اور ہو جائے گی, باقی لوگوں نے جو عہدے لینے ہیں وہ لے چکے ہوں گے اور معاملات جو ہیں وہ ان کے مزید کنٹرول میں جا چکے ہوں گے. اس دوران عمران خان کے خلاف نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کھلا بیانیہ دیا جائے گا کہ دیکھیں عمران خان نے ڈیل کر لی ہے, خاموش ہو گیا ہے, گھر جا کے بیٹھ گیا ہے, اور اس طرح سے عمران خان کو اتنا ذلیل کیا جائے گا 3 سال کہ وہ اگر واپس بھی آتا ہے پولیٹکس میں تو اس کی نواز شریف یا زرداری سے زیادہ عزت نہیں بچے گی. گیم اس طرح ڈالی جاتی ہے. لیکن مجھے یقین ہے کہ خان صاحب نے میری کچھ ویڈیوز دیکھی ہیں جو مجھے پتہ بھی چلا تھا. میں کہا کرتا تھا آج سے 2 سال پہلے, 2022 کی ویڈیوز ہے میری, کہ خان صاحب سانپ اور بچھو پہ بھروسہ کر لیجئے گا, ان پہ بھروسہ مت کیجئے گا. بچھو کی آپ کو پتہ ہے نا فطرت کیا ہے, وہ ڈستا ہے, جو مرضی کر لو, اس کو دودھ پلاؤ, اس کو کمر پہ بٹھاؤ, پانی میں پار لگاؤ اس کو, وہ آپ کو ڈسے گا لازمی. ان پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا, یہ قابل بھروسہ لوگ نہیں ہیں. یہ میں نے بار بار ویڈیوز میں کہا تھا, اور مجھے یقین ہے کہ خان صاحب نے میری یہ باتیں سنی تھی, کیونکہ خان صاحب خود کہتے ہیں کہ میری ماں مجھے کہا کرتی تھی کہ تم بہت جلدی بھروسہ کر لیتے ہو, بہت نقصان ہوگا تمہیں زندگی میں, تمہارا کیا بنے گا. امید ہے کہ خان صاحب نے یہ بات پکی دل میں بٹھا لی ہے کہ سب پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے, ان پہ نہیں کیا جا سکتا. یہ اسرائیل آپ سے تسلیم کروانا چاہتے تھے خان صاحب, اور اس کے بعد آپ کو یہودی ایجنٹ کیا کہ حکومت سے بھی نکال دیتے. یہ اس طرح کھیلتے ہیں. اب تو ہمیں سارا سسٹم سمجھ آ گیا ہے نا. خود محب وطن, سیاستدان غدار, کیونکہ جی اسرائیل کو تسلیم کر لیا, لیکن کروایا کس نے, انہوں نے, لیکن خود محب وطن رہیں گے. یہ گیم اس طرح ڈالتے ہیں. آج سماعت کے دوران ایک بار پھر جو رپورٹ ہوا ہے, عمران خان نے کیمرے کی طرف دیکھ کے کہا کہ کرنل صاحب پہ بہت دباؤ ہے, بہت پریشر ہے, کیونکہ 13-14 گھنٹے سماعت چل رہی ہے, اور پھر جج صاحب بھی حق کے دفاع نہیں دیتے. ایک دفعہ پھر عمران خان کے جو وکیل ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب, بشریٰ بی بی کی فیملی سے ہم کسی کو وٹنس لانا چاہتے ہیں, جج صاحب نے اجازت نہیں دی. اسی بنیاد پہ سیفر کیس بھی کتنا کمزور تھا کہ وٹنس کیسے آپ نہیں لانے دے سکتے, یہ تو آپ کر ہی نہیں سکتے, یہ تو فیئر ٹرائل ہی نہیں ہے. لیکن نہیں لانے دیا گیا وٹنس. سو
یہ تو طے ہے کہ انہوں نے کوئی نہ کوئی سزا دینی ہے. سزا کیسی ہونی ہے؟ ہیوملیٹ کرنے والی، جس سے ذلیل کر سکیں. یہ خدائی کے دعوے دار آپے سے باہر ہو چکے ہیں. اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے اور اللہ کا انتقام بڑا سخت ہے. اللہ کی ایک صفت المنتقم بھی ہے، وہ انتقام لینے والی ذات ہے ایسے لوگوں سے جو ظلم میں حدیں پار کر جاتے ہیں، اور اللہ نہیں معاف کرتا حد سے گزر جانے والوں کو. آخر میں ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں، آپ مجھے اس کا ضرور جواب دیجیے گا. میں نے ٹویٹ بھی کیا ہے جو کہتا ہے کہ حلف کی پاسداری کرو اور پاکستان کے آئین کے تابع رہو، اس کو اسرائیل اور بھارت کا ایجنٹ قرار دے دیا جاتا ہے. ایک سوال ہے میرا، اسرائیل اور بھارت کا اس میں کیا فائدہ ہے کہ ملک آئین کے مطابق چلے اور سب اپنے حلف کی پاسداری کریں؟ اسرائیل اور بھارت بھلا ایسا کیوں چاہیں گے؟ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.